السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا ہوسبان نعمان طارق۔ گولڈن ٹیلنٹ کی ویڈیو میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج میں آیا ہوں اسلام آباد، سوچا کہ آپ کو اسلام آباد کا ذرا سا نظارہ کروا دوں، تو چلیں دوستو چلتے ہیں اس ویڈیو کی طرف۔ تو اگر میری ویڈیو میں نئے ہیں تو سب سے پہلے میرے ویڈیو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دیں۔ آج کا ایک خاص پوائنٹ جو کہ اسلام آباد کے ایک ویور میں ایک خاص ویو ہے، جو کہ پاک فضائیہ سے تعلق کا حامل ہے، جو کہ بیک گراؤنڈ ایروپلان سے خوبصورتی کا چوک بنایا گیا، سجایا گیا۔ آئیں کچھ پل آپ کی خدمت میں خوشگوار پل پیش کرتے ہیں، تو ملاحظہ فرمائیں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔